بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم نالج گیٹ کے ویورز، میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر و عافیت سے ہوں گے۔ نالج گیٹ کے ویورز، خواب میں اذان کا آنا یا نماز کا؟ اگر تو نماز کا یا اذان کا آئے کسی معروف جگہ پر، اذان کے سننے کی آواز آئے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بیت اللہ شریف کا حج ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ نماز کے لیے اذان کسی مسجد یا مینار سے دیتا ہے، تو دلیل ہے کہ لوگوں کو خدا تعالیٰ کی طرف بلائے گا۔ اور اگر دیکھا جائے کہ بستر پر سویا ہوا اذان دیتا ہے، تو دلیل ہے کہ اپنی عورت سے پیار و محبت رکھتا ہے۔ اور اگر دیکھا جائے کہ اپنے گھر میں اذان دیتا ہے، تو دلیل ہے کہ مفلس اور درویش ہوگا۔ اور بیان کرتے ہیں کہ اس کے اہل بیت میں سے کوئی مرے گا۔ خواب میں گنبد دیکھنا، خواب میں گنبد عورت ہے، اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے اور جانے کہ اس کی ملکیت ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خوبصورت عورت سے شادی کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ بڑے گنبد میں ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کو خیر اور منفیت حاصل ہوگی۔ خواب میں گنبد کا دیکھنا چار وجہ پر ہے: نمبر ایک عورت، نمبر دو لونڈی، نمبر تین منفیت، اور نمبر چار عزت و مرتبہ۔